ذمہ دار مولانا مفتی مستان صاحب، شینشین پر تشریف فرما معزز مشائخ نظام، علماء اکرام، سیاسی قائدین، اس مدرسے کے معزز طلبات، یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ مفتی مستان صاحب نے ابھی جامعۃ المومنات کی کارکردگی اور اس کی تاریخی پس منظر کو ہمارے سامنے پیش کیا. میں صرف الحمدللہ اللہ سے دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ اس مدرسے کو اور ترقی دے، کامیابی دے. اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ یہاں سے حیدرآباد سے نکل کر بھی اضلاع پر جا کر وہاں پر خواتین کو دین کے بارے میں اور خواتین کے مسائل کے بارے میں ان کو بتانا، دین اسلام کی خدمت کرنا ایک بہت بڑا کام ہے. اور جو دو مسائل کے بارے میں مفتی مستان صاحب نے یہاں پر کہا، ایک تو بس پاس کا اور دوسرا جامعۃ المومنات کی ڈگری کے ریکگنیشن کا عثمان یونیورسٹی سے، انشاءاللہ تعالی ابھی تو الیکشن ہے، نہیں معلوم کہ الیکشن سے پہلے ہم کچھ کر پائیں گے اس مسئلے میں. اور میں انشاءاللہ تعالی مجلس پوری کوشش کرے گی کہ ان دونوں اہم مسائل کو حل کیا جا سکے. میں مفتی صاحب سے بھی اور امیر شریعت سے بھی یہ کہوں گا کہ الحمدللہ آپ لوگوں کی نیک تمنائیں اور دعائیں کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجلس اتحاد المسلمین کو کامیابی دیتے آیا ہے. میں دونوں ذمہ داران سے بات بھی عرض کروں گا کہ حکومت ہند کی طرف سے جو طلاق بدعت کے سلسلے میں جو آرڈیننس جاری کیا گیا، اس بارے میں بہت ضروری ہے کہ آپ ان خواتین کو، ان طالبات کو بتائیں، اور آپ کے پاس جو مفتیاں ہیں ان کو بھی بتائیں کہ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس سے مرکزی حکومت مسلمانوں کے بیچ میں ایک غلط فہمی پیدا کرنے کی اور اپنے آپ کو مسلم خواتین کا ایک جھوٹا ہمدرد ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہے. کیونکہ یہ آرڈیننس، یاد رکھیے، یہ خواتین کے خلاف ہے، یہ خواتین کو انصاف نہیں دلائے گا، بلکہ مجھے جس کا اندیشہ ہے کہ اس سے آپ اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر دارالقضا بھی کا قیام عمل میں لایا گیا. اور اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ دارالقضا میں ایسی کئی ہماری خواتین آتی ہیں اور شکایت بھی کرتی ہیں کہ مرد حضرات ان کو چھوڑ کر چلے گئے اور ان سے رابطہ نہیں ہو رہا ہے. یہ اگر یہ قانون برقرار رہے گا تو اس سے مسلم خواتین کے ڈیزرشن میں اضافہ ہوگا. یہ عورتوں سے انصاف نہیں بلکہ عورتوں کو ناانصافی کرنے کا ایک موقع ان ایسے ظالم مرد حضرات کو دے رہا ہے جن کو دین کے بارے میں کچھ نہیں معلوم. اور جبکہ سپریم کورٹ نے یہ بات صاف طور سے کہہ دیا ہے کہ اگر کوئی مسلم مرد اپنی بیوی کو ایک مرتبہ تین بار طلاق کہتا ہے تب بھی شادی ختم نہیں ہوتی، تو پھر کس قانون کے تحت حکومت کیس چلائے گی؟ اور پھر یہ قانون یہ کہتا ہے کہ کوئی جیل میں رہ کر بھی الاؤنس دینا پڑے گا. یہ تمام غلطیاں اس میں ہیں، تو اس میں بھی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم جامعۃ المومنات کے ان طالبات کو اس سے واقف کرائیں. کیونکہ آپ لوگوں میں اور خاص طور سے خواتین میں آپ ایک رائے ماہ ہموار کر سکتی ہیں. اور میں اس بات کا بھی اقرار کرتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں بہت سی برائیاں ہیں، جہیز کی لعنت ہے، بہت سے لوگوں کو دین اسلام کی تعلیمات سے واقف نہیں ہے. اور ان برائیوں کا خاتمہ اسی وقت قانون کے ذریعے نہیں ہو سکتا، ان برائیوں کا خاتمہ صرف دین اسلام کو جاننے سے اور معاشرے کی برائیوں کا خاتمہ کرنے کی وجہ سے ہم لوگ کر پائیں گے. بہرحال یہ چیزیں ہیں. میں ہمارے مفتی مستان صاحب سے بڑی ادب کے ساتھ ایک بات سے ان سے متفق نہیں ہوں کہ انہوں نے کہا کہ عورتیں ٹیڑھی ہوتی ہیں، وہ حدیث کے پس منظر میں انہوں نے کہا. مگر میرا مشاہدہ بحث سیاست دان یہ ہے کہ اس زمانے میں اگر مرد سیدھا ہو گیا تو پوری برائیاں ختم ہو سکتی ہیں. بہرحال یہ چیزیں تھیں، انشاءاللہ تعالی ہم مل کر آپ کے جو مسائل ہیں اس کو دیکھیں گے. بہت بہت شکریہ. میں معذرت چاہتا ہوں، مجھے اور بھی جگہ پر جانا ہے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.